بسم الله الرحمن الرحيم أن تؤدوا الأمانات عليها صدق الله مولانا العظيم شهداء غازيوں کے ورثاء اور باغیرت ہمت والوں اور مسلم لیگ نون کے شاہین سپاہیوں میرے اور آپ کی محترمہ اسٹیج پہ تشریف رکھتی ہیں قائد کی بیٹی مریم نواز محترم شاہد خاقان عباس صاحب جناب چودھری برجیس طاہر صاحب جناب محمد زبیر صاحب جناب عابد رجاب اور دیگر قائدین اور محترم غلام محمد صاحب یقیناً یاسین کے عوام قسمت ہے کہ ان الیکشنوں میں ان کو غلام محمد صاحب جیسا نمائندہ ملا ہے اور ہماری خوش قسمتی ہے کہ مسلم لیگ کو غلام محمد جیسا آدمی ملا ہے یاسین سے میرے خاندان کا رشتہ میری جب کا رشتہ بہت پرانا ہے لیکن باز شریف صاحب نے کارگل کی چھیڑی ہوئی اس جنگ میں باقی نشان بہادری کے نشان چھوڑنے والے لڑان کو نشان حیدر دیا ہمارا آپ کا رشتہ اور مضبوط ہو گیا میرے بھائیو آج گلگت بلتستان کا دفاعی لحاظ سے کوئی فخر ہے وہ لالک جان شہید اور اس کے ساتھ ہے اور یاسین کے عوام ہے میرے بھائیو وقت مختصر ہے غلام محمد صاحب نے صوبائی حکومت کی بھرپور ترجمانی کی ہے ہمیں گزشتہ الیکشن میں ضلع گزر ایک بھی سیٹ نہیں ملی لیکن ہمارے اباروں نے بھرپور مقابلہ کیا کوئی 200 ووٹوں سے رہ گیا کوئی 400 ووٹوں سے رہ گیا لیکن آپ نے دیکھا کہ ہم نے ان 5 سالوں میں ضلع غزر کو یہ احساس ہونے نہیں دیا کہ ہماری حکمران جماعت کا کوئی نمائندہ نہیں جیتا الحمدللہ ہم تو ضلع غزر میں ٹوٹل اینول ڈیولپمنٹ میں 1.96 کروڑ کے منصوبے تھے آج جب ہم نے حکومت چھوڑے تو ضلع غزر میں ڈیولپمنٹ پروجیکٹس کی جو مالیت ہے وہ 82 کروڑ روپے کی ہے الحمدللہ اس لیے کہ آپ نے اس ملک کی دفاع کے لیے ناقابل تسخیر قربانیاں ہیں آپ نے امن کے لیے ناقابل تسخیر قربانی دی ہے آپ نے تعلیم کو عام کرنے کے لیے سب سے زیادہ قربانی ہے میری بہنوں نے میری ماؤں نے جتنا یاسین اور گدر میں بچوں کو پڑھایا ہے اتنا گلگت بلتستان میں کئی بھی ماں بہنیں پڑھی لکھی نہیں ہیں اللہ پاک نے مسلم لیگ نون کو یہ بھی توفیق دی ہز ہائنس کا دیدار جس کے لیے ہم سب ترس رہے تھے آج دو حکومتوں میں ممکن نہیں ہوا نواز شریف صاحب کی دعوت پہ یہ بھی ممکن ہوا الحمدللہ ہزائنس کی سرپرستی میں ہم نے اروں کے پروجیکٹ گلگت بلتستان میں تکمیل کی طرف لے کے گئے 21 مارچ کو آج کے اندر گلگت بلتستان حکومت کی اور ہزائنس کی سرپرستی میں بننے والی گلوبل ڈیولپمنٹ کمیشن کا پہلا اجلاس تھا جس کی باضابطہ صدارت ہزائنس نے کرنی تھی لیکن کرونا کی وجہ سے بدقسمت ہے کرونا کی وجہ سے وہ دنیا میں فلائٹس کی مومنٹ ختم ہو گئی انہوں نے مجھے خط لکھا وہ خط اور ایک پین انہوں نے مجھے بھیجا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کے ان کے خاندان تک اپنا شجرہ لکھ الحمدللہ میرے پاس بھیجا وہ میری امانت ہے میری زندگی کا اثاثہ ہے اس لیے
कि सुल्तान मोहम्मद खान साहब ने हमारे पाकिस्तान की पाकिस्तान मुस्लिम लीग की बुनियाद रखी, उस मुस्लिम लीग ने पाकिस्तान बनाया और उसके बाद उस मुस्लिम लीग को ड्राइंग रूम से निकाल के नवाज शरीफ ने एटमी पाकिस्तान बना दिया और उस मुस्लिम लीग को नवाज शरीफ ने वोट को इज्जतों का नारा दिया, इसलिए हम आज उस जमात के साथ हैं मेरे भाइयों। तुम्हारे बुज़ुर्ग में किरदार के अकार के बड़े बड़े सरदार के ऊंचे ऊंचे मीनार के दीवाने वाला ने देखा कैसे अलमबरदार के। मेरे भाइयों अल्हम्दुलिल्लाह वोट की एक पर्ची आपने गिलगित बल्तिस्तान के आवाम ने 2015 में नून लीग को दी थी, ये याद रखे। कुरान मजीद में अल्लाह ने वका है वंतुअमाना, ये अमानत है और अहल लोगों तक पहुंचाओ। इमाम हुसैन ने इस वोट के खातिर ताईद के खातिर एक नायल हुक्मरान को ताईद से इनकार किया, यजीद को। यजीद और इमाम हुसैन में जंग क्या थी, यजीद नाएल था और इमाम हुसैन उसके लिए बैत के लिए तैयार नहीं थे, जिसकी वजह से उन्होंने अपनी शहादतें दी। आज भी हम वाक करबला मनाते हैं, तो लिहाजा ये सबक मिलता है, उस बैत थी आज वोट है, लिहाजा वोट को नाएल को देना इमाम हुसैन के रास्ते से निकलने वाली बात है। मैं मुख्तसर गुजारिश करूंगा, उससे पहले वोट की पर्चियां गई थी, पीपल्स पार्टी को गई थी, अरब साहब की जमात को भी गई थी, क्या उनके बदले में लाशों के अलावा कुछ मिला, नौकरियों के अलावा बिकने के अलावा कुछ मिला, कोई एक कलवट बना, कोई एक कूल बना, कोई आपको संविधान मिला, मेडिकल की सीटें दुगनी हुई नहीं हुई। जो पार्टी अपनी सिंध में कचरे को साफ करने के लिए फौज को बुलाई है वो हमारे आके क्या बेवकूफ बनाती है, जिन्होंने 12 साल की हुकूमत में हमारे नौजवानों के लिए दो मेडिकल की सीटें नहीं बढ़ाई, आज वो आते हैं हम आपका मुस्तकबिल बढ़ाएंगे। हम सलाम पेश करते हैं उस शहबाज शरीफ साहब को जिसने 36 मेडिकल सीटों को बढ़ा के 80 मेडिकल सीटें कर दी पंजाब के अंदर, वे होता है अमल और काम। मेरे भाइयों एक नया पाकिस्तान ड्रामा बिहार के साथ चल रहा है, बदकिस्मती से ये जो तब्दीली सरकार है 2018 में कोरोना की शक्ल में एक माशी कोरोना, इखलाकियात का कोरोना, गालियों का कोरोना इमरान खान की शक्ल के तस्वीर मुसलत कर दिया गया और इस कोरोना से मास्क के जरिए बचत होती है, उस कोरोना को ठुड्डे मार के भगाने चल होता है। इसलिए आप देख लें 2.5 साल हो गए हैं हुकूमत गिलगित-बल्तिस्तान को भी वफाकी हुकूमत के साथ हमने काम किया, उस सिवाय गिलगित-बल्तिस्तान के इख्तियार जीतने के अलावा उसने सबसे पहले हमसे जो PSDP के मंसूबे थे उनका प्रिंसिपल अकाउंटिंग अदर चीफ सेक्रेटरी को बनाया था शाहिद खाकान अब्बासी साहब ने जब ये वजीर आज थे, आते इमरान खान ने वो इख्तियार उठा के वापस कश्मीर अफेयर्स में दिया जिससे आपके PSDP दोबारा सुलह हो गया। दूसरा बड़ा हमसे छीना गिलगित चतराल एक्सप्रेस वे, जो नवाज की जरूरत नहीं है कहकर फिर PSDP से निकाला है, ये आपके सामने आते हैं। तीसरा पूछ लिया उनसे, आज उनका एक वजीर जो गुलाम अहमद साहब ने कहा गंदापुर, क्या नाम है उसका, गंदापुर, जिसके मुंह से गालियां बकती हैं, जैसा लीडर वैसे वजीर, जैसे हुलिया वैसा तुम्हारा जुबान, हमारी बहन के बारे में आजेब अल्फाज, दुख्तर पाकिस्तान के बारे में, एक बहन के बारे में, एक एमर्जिंग लीडर के बारे में या किसी भी खातून के बारे में ये बातें,
کیا مناسب تھے اگر ہماری جماعت اخلاقیات کے حوالے سے ہمیں پابند نہ کرتی، ہماری جماعت ہمیں آزاد کرتی تو ایسے گنڈا پوروں کے ڈنڈے میں چڑھا کے ان کو اسلام آباد پھینکتے ان شاء اللہ تعالی۔ تم میں ضرورت ہے گنڈا پور تو یہ ایس پی تحصیلدار ڈی سی پٹواری کے بغیر کسی گراؤنڈ میں آؤ، مسلم لیگ کے نواز شریف کے کسی شہر سے آنکھوں سے آنکھیں ملا کے دیکھو تمہیں پتہ چل جائے گا کیا۔ میرے بھائیوں میں صرف یہ گزارش کروں گا انشاءاللہ تعالی ہم نے کر دکھایا ہے، ہر وعدہ نبھایا ہے، یہ ہمارا نعرہ ہے۔ اور الحمدللہ مستقبل کے اندر جو منصوبہ بندی غلام احمد صاحب اور ان ٹیم کے ساتھ بیٹھ کے کی ہے اس کا وقت نہیں ہے یہاں تفصیل بتانے کا۔ گروپ یاسین ضلع مسلم لیگ نون نے نوٹیفیکیشن کیا، فنڈز دیے، وسائل دیے، لیکن ڈی سی اور ایس پی کی پوسٹنگ روک دی گئی ہے۔ انشاءاللہ میں نے اپنی قیادت سے ریکویسٹ کی ہے، مریم نواز صاحبہ سے بھی، شاہد خان صاحب سے بھی، چودھری بلبی صاحب سے بھی، انشاءاللہ ہم بطور طاقت عوام کی طاقت سے انشاءاللہ اس ضلع کے اندر ڈی سی اور ایس پی کو جلد تعینات کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ویسٹ مینجمنٹ کمپنی گاپوس میں گراؤنڈ کر رہی ہے، تمام زندگی ہیڈکوارٹرز میں کر رہی ہے، انشاءاللہ اگلے مرحلے میں یاسین اور گوپس کے اندر بھی ڈیلی صفائی کا نظام وضع کیا جائے گا۔ میرے بھائیوں میں آخر میں یہ عرض کرنا چاہوں گا، افسوس ہوتا ہے یہ نئے پاکستان والے، انہوں نے کہا 50 لاکھ گھر دیں گے، 1 کروڑ نوکریاں دیں گے، اور اس کے بعد کہا تھا بھاگلپور کو صوبہ بنائیں گے، اور آج کل یہ منجن یہاں بیچ رہے ہیں آ کے۔ ہمارے پاس یہ تبدیلی آیا ہو کے ننگی ہو کے آ گئی ہے، ان کا کول و فیل سب کچھ آج سامنے ہے۔ یہ دن کو بولتے ہیں، رات کو اس کو جھوٹا ثابت کرتے ہیں، یہ جھوٹے لوگ ہیں، یہ منافق لوگ ہیں، ان کی دنوں اور راتوں کی باتیں اور ہوتی ہیں۔ قرآن کہتا ہے لِمَقُولُونَ مَا لَا تَفْعَلُونَ، تم وہ بات کیوں کرتے ہو جس پہ عمل نہیں کرتے۔ لہذا آپ کو میں افسوسناک خبر دے رہا ہوں، مجھے بڑا افسوس سے یہ بات کہنی پڑتی ہے، جو زمین جی ایم سی کو گلگت میں مناور کے پاس نواز شریف اور مسلم لیگ نون کی حکومت نے دی تھی، آج اس نئے پاکستان نے اس زمین کا الاٹمنٹ کینسل کر کے وہاں کا آج ہم ہاؤسنگ سکیم آتے ہیں، اس کی مذمت کرتے ہیں ہم۔ اس لیے کہ آغا خان ہیلتھ سروسز ایک ایسا ہاسپٹل ہے گلگت میں، اس کی ایکسٹینشن درکار ہے، اس کا فیمیل ایکسٹینشن درکار ہے، جس کو ضرورت محسوس کر کے صوبائی حکومت نے ان کو زمین دی تھی، اور آج میں خبر ملی ہے کہ یہاں فیصلہ ہوا ہے وہ جو نئے پاکستان ہوا میں بن رہا ہے۔ آپ کو معلوم ہے آپ کے میں سے کس کس نے وہ فارم بھرا تھا کہ اپنا گھر بنائیں گے، 100 روپے بھی گئے اور سکیم بھی گئی، زمین کا پتہ ہی نہیں ہے۔ جب الیکشن آ گئے تو ایک کاغذ کا ٹکڑا دکھانا ہے، اور زمین کون سی کینسل کی؟ زمین کینسل کی آغا خان ہاسپٹل کی زمین، جس مذمت کرتے ہیں انشاءاللہ وہ زمین ہم واپس دلا کے رہیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اور اس کے ساتھ میں یہ عرض کرتا چلوں، غلام احمد صاحب ایک ایسی شخصیت ہے کہ پیپلز پارٹی کے صوبے کے جنرل سیکرٹری بھی رہے، کم عمر ترین اسمبلی کے ممبر ہیں۔ یاد رکھیں یہ ولنٹیئرزم، یہ اس طرح کا سیاسی وزڈم جس کو ڈاؤن ٹو ارتھ پتا ہو، ملکی سیاست کا پتا ہو، علاقے کا پتا ہو، آپ بہت کم ملتے ہیں ایسے لوگ۔ میں آپ سے گزارش کروں گا ہاتھ اٹھا کے وعدہ کریں ایسے ہیرے کو آپ ضائع نہیں کریں گے، ہاتھ اٹھائیں، سب ہاتھ اٹھائیں، سب سپورٹ کریں گے نا۔ بہت شکریہ۔ لہذا یہ میں عرض کرتا چل میرے بھائیوں، یاسین اور گزر کے جو علاقات معاملات ہیں
اللہ کے فضل و کرم سے یہ پورا من سرزمین ہے. ہم نے ابھی کئی جلسے کیے ہیں, اتنا نظم و نسق کسی جلسے میں نہیں تھا. آپ کے نظم و نسق کو, آپ کے ڈسپلن کو, آپ کے ولنٹیرزم کو ہم سلام پیش کرتے ہیں. اور یہی ڈسپلن پاکستان کو چاہیے, یہی ڈسپلن پورے گلگت بلتستان کو چاہیے, تاکہ ہر کام سلیقے سے ہم کریں, ہر کام طریقے سے ہم کریں, ہر انداز ہمارا نرالا ہونا چاہیے, تاکہ یہ پہاڑوں کی سرزمین جس کو آپ کی نظم و نسق نے آج میڈیا کے ذریعے پوری دنیا میں دکھایا جائے گا. نہ اسٹیج پہ کوئی ہلگلا ہے, نہ بیٹھے ہوئے مائیں بہنوں کو کوئی ڈسٹرب کر رہا ہے, نہ میرے بزرگوں کو کرسی کے بغیر چھوڑا گیا ہے. سب کے سب بزرگ سیٹوں پہ ہیں, نوجوان بغیر کرسی کے ہیں, مائیں بہنیں ہماری کرسیوں پہ ہیں, مرد کھڑے ہیں. یہ ہم سلام پیش کرتے ہیں. یہ بہت زبردست کاوش ہے, بہت بڑی محنت ہے. جی ایم صاحب, آپ کو مسلم لیگ نون سب ڈویژن میں پہلے بھی آپ کے پاس آیا ایک دفعہ, جس محبت اور خلوص کا اظہار کیا تھا اس وقت مجھے یقین تھا آنے والے وقت میں انشاءاللہ تعالی یہ خلوص, یہ ووٹ کی پرچی, یہ آپ کی تبدیلی کا سبب بنے گی. انشاءاللہ اس ووٹ کی پرچی سے کسی کی نوکری نہیں بکے گی, آپ کی ڈیولپمنٹ آپ کی دہلیز پہ آئے گی. اسلام آباد میں جو حکومت بیٹھی ہے وہ ایک لاش ہے, وہ ایک لاش ہے جس کا انقریب انشاءاللہ تعالی مولانا فضل الرحمان کی قیادت میں جنازہ پڑھا کے دفن کر دیا جائے گا انشاءاللہ تعالی. میں آپ کی محبتوں کا, آپ کے خلوص کا ہمیشہ مقروض رہوں گا ایز مسلم لیگ کے کارکن کے, نواریب کے سپاہی کے. اور انشاءاللہ تعالی آپ نے جو خلوص, جو محبت سکھائی ہے انشاءاللہ ہم نے پہلے بھی دگنا کر کے واپس کیا ہے. انشاءاللہ اس دفعہ چوگنا کر کے واپس کریں گے انشاءاللہ تعالی. اور یہ جماعت جس کا سابق وزیر اعظم شاہد خان صاحب بیٹھے ہیں, آپ نے ایسا سادہ وزیر اعظم, ملک میں سب سے زیادہ ٹیکس دینے والا وائس پارلیمنٹیرین, جو اپنا بیگ خود اٹھاتا ہے, جو اپنی گاڑی خود چلاتا ہے, مثالیں یورپ کی جاتی ہیں, پوری یورپ میں ایسا وزیر اعظم نہیں ہے جو ہمارے شاید تھکان عباسی نے مثالیں قائم کی ہیں. اس تلاشی دینے میں ہار نہیں ہے. جب کسی جگہ سے گزرتا ہے تو کہتا ہے میری تلاشی لو, وزیر اعظم ہوں, مجھے استثنا نہیں ہونا چاہیے. جبکہ نئے پاکستان کا وزیر اعظم کہتا ہے عدالتیں مجھے نہیں بلا سکتی ہے اس لیے کہ میں وزیر اعظم ہوں. ایک کم ظرف, ایک منافق اور ایک گالیاں بکنے والا شخص ملک کا وزیر اعظم ہوگا, اس ملک میں رحمتیں کہاں سے آئیں گی, اس ملک میں برکتیں کہاں سے آئیں گی, اس ملک میں غریب کسے خوش رہ سکتا ہے. لہذا ہم اپنے قائدین سے دست بدست گزارش کرتے ہیں, خدا را اس ملک پہ رحم کریں, مزید اس شخص کو لمحہ بھی نہ دیں تاکہ اس قوم کی جان چھوڑ جائے ایسے مسخروں سے اور جوکروں سے. اور امید ہے انشاءاللہ بہت جلد ان کا رام رام ستیہ ہو جائے گا, اور انشاءاللہ تعالی مسلم لیگ کی دوبارہ حکومت کس کی آئے گی؟ سب کو پتا ہے نا, اگلی حکومت انشاءاللہ مسلم لیگ نون کی, شیروں کی, نواز شریف کی ہوگی انشاءاللہ تعالی, اور بے ساتھیوں والی حکومت نہیں ہوگی, مانگے تانگے کا مینڈیٹ نہیں ہوگا. انشاءاللہ ٹو تھرڈ میجورٹی والا مینڈیٹ ہو انشاءاللہ ہمارے پاس, اللہ نے چاہا تو. آپ سب کا بہت شکریہ.